अहादीस की रोशनी में, अक़वाल की रोशनी में, और देखिएगा कि इससे हमें कितने फ़ायदे पहुंचने वाले हैं या हमारी कितनी मुसीबतें, बलाएं या दुआएं कबूल होने वाली हैं। तो आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। उससे पहले हम आपको जुम्मतुल मुबारक की मुबारकबाद पेश करेंगे और नमाज की टाइमिंग बताएंगे। आज नमाज ज़ोहरैन है 12:14 पर 12:14 पर, नमाज ज़ोहरैन है 12:14 पर। इसके बाद नमाज मग़रिबैन है 5:44 पर 5:44 पर, नमाज मग़रिबैन है 5:44 पर। लंदन वक्त के मुताबिक हम आपको टाइम बताते हैं 5:44 पर। उसके बाद कल की नमाज फ़जर है 5:26 पर 5:26 पर। कल की नमाज फ़जर है 5:26 पर 5:26 पर। तो आज छोटा अमल अजीम सवाब, छोटी नेकी बड़े सवाब में हम आपके लिए लेकर आए हैं। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियुल अज़ीम कहे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला इससे 70 किस्म की बलाओं को दफ़ा करता है, जिसमें आसान तरीन गला घुट जाने की बला है। सुभान अल्लाह, कि जो शख्स ये वर्द करे ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियुल अज़ीम, तो 70 बला और 70 मुसीबत को परवरदिगार आलम हमसे जो है वो दूर करेगा। और जिसमें से सबसे आसान जो है, आसान तरीन जो है वो गला घुट जाने की बला है। ये देखें कि हम बला और मुसीबत में गिरे रहते हैं, हमेशा परेशानियों का जिक्र करते रहते हैं। तो ये छोटे छोटे से हमारे अमल हैं। फ़कत आपने सिर्फ इतना कहना है ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियुल अज़ीम, तो आपकी 70 बला और आपकी 70 मुसीबतें हैं जो परवरदिगार आलम दूर फरमाएगा। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया। उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ही ने इरशाद फरमाया कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जो शख्स रोज़ाना 100 दफ़ा 100 टाइम्स ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह कहे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसकी वजह से उससे 70 किस्म की बलाओं को दूर फरमाएगा। देखिए यहाँ भी यही इरशाद हो रहा है कि जो 100 टाइम्स ये कहे कि ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, तो परवरदिगार आलम उसकी वजह से 70 किस्म की बलाओं को दूर फरमाएगा, जिनमें आसान तरीन गम और परेशानी होगी। सुभान अल्लाह, कि अगर आप 100 दफ़ा, सिर्फ 100 दफ़ा इमाम जाफ़र सादिक़ की हदीस कोट कर रहे हैं कि जनाब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आप फ़कत 100 दफ़ा ये कहें ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, तो परवरदिगार आलम आपकी बलाओं और मुसीबतों को दूर करेगा। और गम और परेशानी, सबसे आसान तरीन ये कि गम और परेशानी आपकी दूर होगी। जो लोग परेशान हैं, मुसीबत में हैं, कोई ना कोई मुसीबत, कोई ना कोई परेशानी उनके घरों में आई हुई है, तो वो ये सिर्फ आपने ये वर्द करना है 100 दफ़ा ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, या एक ही दफ़ा आप दिन में ये कह दे ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियुल अज़ीम, तो आपकी मुसीबतें, परेशानी रब्बुल इज़्ज़त दूर फरमाएगा। जैसे कि हमने सुनहरी बात में भी आपको बताया कि परेशानी और मुसीबत अगर आती हैं तो परेशान नहीं होना है, क्योंकि उसमें हमारे लिए कोई ना कोई नेमत पोशीदा है। इसी तरह बहुत सी ख़वातीन या बहुत सी बहनें कुछ पढ़ना चाहती हैं तो वो इस विर्द को ज़रूर पढ़ें, क्योंकि ये अहादीस में मौजूद है और ऑथेंटिक किताबों में ऐसा मौजूद है। उसके बाद आपको हम बताएं, घर से निकलते वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स अपने घर से निकलते वक्त बिस्मिल्लाह कहे तो 2 फरिश्ते कहेंगे तेरी हिदायत कर दी गई। सुभान अल्लाह। बस अगर वो ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह भी कहे तो दोनों कहेंगे तुझे बचा लिया गया। फिर अगर वो तवक्कल तो इल्लाह कहे तो दोनों कहेंगे तुझे बेनियाज बना दिया गया। तो इस मौके पर शैतान कहेगा, जब ये हिदायत पा गया, महफूज हो गया और बेनियाज बना दिया गया, तो अब मेरे लिए क्या बचा। सुभान अल्लाह, कि सिर्फ हमारे ये छोटे छोटे से अमल के घर से निकलते वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं कि बिस्मिल्लाह पढ़े और ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह और तवक्कल तो इल्लाह, तो इस तीनों चीज़ों के पढ़ने से बेनियाज बना दिया जाएगा, महफूज हो जाएगा, हिदायत वाला करार पा दिया जाएगा। तो शैतान भी मजबूर हो जाएगा, जब इसने इसकी तलावत कर ली तो अब मैं इसका क्या बिगाड़ सकता हूँ। जी नाज़रीन, छोटा अमल अजीम सवाब, छोटी नेकी बड़े सवाब में आज आपके लिए ये विर्द शामिल है, ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियुल अज़ीम, ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह और बिस्मिल्लाह घर से निकलते वक्त और तवक्कल तो इल्लाह। आज के लिए इतना ही। बढ़ते हैं आज के सेगमेंट न्यूज़ में और सुनते हैं फारूक भाई आज हमारे लिए क्या न्यूज़ लेकर आए हैं। जी नाज़रीन, और ख़बरें सिस्टर, कोई ख़ास, कोई इतनी अच्छी ख़बरें या कोई ऐसी ख़बरें दुनिया और ख़ास तौर पर जो पाकिस्तान के हालात हैं, वो एक ऐसा जलता हुआ अंगारा है कि जहाँ से भी छुआ जाए उसमें जलन और शिद्दत ज़रूर होगी।
تو شیعہ ٹارگٹ کلنگ ہو، پاکستان کے ویسے مجموعی حالات ہوں، بہت ہی مشکلات ہیں، شاید اس سے زیادہ مشکلات اس وقت 1947 میں بھی نہ آئی ہوں، لیکن جو بھی خبریں ہیں وہ آپ کو دینا ہے، اور ان خبروں سے اور ان حالات سے کس طرح ہم نے باہر نکلنا ہے وہ ہم نہیں اس کی سوچ بچار کرنی ہے۔ سب سے پہلی خبر آپ کو یاد ہے، کوئٹہ سانے کی اسکوٹ نوٹس کی ہیئرنگ جاری ہے۔ کل جو سماعت ہوئی اس میں جسٹس خلجی عارف نے کہا کہ بارود لاہور سے کوئٹہ کیسے پہنچا، 6 چیک پوسٹ گزر کر واٹر ٹینکر ہزارہ ٹاؤن کیسے آیا، اور عدالت میں ISI کی رپورٹ بھی پیش کی گئی۔ ماسٹر مائنڈ کی گرفتاری کا دعویٰ اور اس پر عدم اعتماد کا اظہار کیا گیا۔ ایجنسیاں اپنی ذمہ داری ادا نہیں کر رہیں، اس میں وہ ناکام ہیں، یہ کہا چیف جسٹس افتخار چودھری صاحب نے۔ اٹارنی جنرل کچھ دیر کے بعد اس سماعت میں، اور اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ حکومت اس کیس کی سماعت میں کتنی دلچسپی لے رہی ہے۔ تو اٹارنی جنرل کے دیر پہ آنے سے چیف جسٹس نے کہا کہ وزیر اعظم کو بھی طلب کیا جا سکتا ہے اس کیس پہ۔ تو یہ تمام سلسلہ ہے۔ اس کے علاوہ CCPO کوئٹہ کل وہاں عدالت میں پیش، انہوں نے کہا کہ جو ایک دعویٰ کیا جاتا ہے کہ ایجنسیز نے پہلے سے خبر دے دی تھی کہ کوئٹہ میں اتنے بڑے سنگین قسم کے ثانیات یا حادثے ہونے والے ہیں، اس پر CCPO کوئٹہ نے کہا کہ کوئی بھی اس قسم کی جو پیشگی اطلاع تھی وہ ہمیں نہیں دی گئی، خاص طور پہ اس ہزارہ ٹاؤن میں جو ہونا تھا۔ مزید سماعت جو ہے وہ 26 فروری کو ہوگی۔ تو ناظرین، بہت ہی ایک لمبے عرصے کے بعد سپریم کورٹ نے بالآخر سانحہ کوئٹہ پہ اسکوٹ نوٹس لیا ہے، سماعت جاری ہے، لیکن اس کا فائدہ یا اس میں کتنی بہتری ہوگی، ان تمام مجرموں کو کیفر کردار تک آیا پہنچایا جائے گا یا نہیں۔ چیف جسٹس جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں، مختلف محکموں کی بات کر رہے ہیں، تو کیا ہی اچھا ہوتا کہ بلوچستان ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں ان کو بھی وہ سپریم کورٹ میں طلب کرتے، ان سے پوچھتے کہ سانحہ مستونگ پر آپ نے اسکوٹ نوٹس لیا تھا، اس پر آپ نے کتنے مجرموں کو سزا دی ہے، کتنے لوگوں کو پکڑا ہے، اس سماعت کا کیا بنا۔ تو چیف صاحب جو اپنی عدلیہ کے نیچے جو تمام جو مسائل ہیں، اور ایون ان کے دماغ میں جو ایسی چیزیں ہیں کہ وہ بہت دیر سے ایسے معاملات پہ جاگتے ہیں اور چھوٹے چھوٹے معاملات ان کو نظر آ جاتے ہیں، تو بہت سی ایسی چیزیں چیف صاحب خود پوچھیں کہ وہ عدالت کون ہے، وہ کون سے جج ہیں جو ملک اسحاق نامی جیسے دہشت گرد کو بھی جو 100 سے زائد قتل خود کہہ چکا ہے میں نے کیے ہیں، اور وہ بھی اب وہ بالکل آزاد گھوم رہا پھر رہا ہے۔ تو چیف صاحب کو تمام محکموں کی نکتہ چینی کرنے کے علاوہ یہ بالکل حق بجانب ہے، ہر جگہ اس طرح کی صورتحال ہے، ہر محکمے میں اس طرح کی بے حسی ہے، لیکن کیا ہی اچھا ہو کہ جو انصاف دینے والے ہیں وہ بھی اپنی جیسے کہتے ہیں نا چارپائی کے نیچے ڈانگ پھیر لیں یا ڈنڈا پھیر لیں کہ ہماری چارپائی کے نیچے کیا کیا غلاظت بھری ہوئی ہے۔ تو یہ اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ بار بار نہ ہوں۔ بہت بڑے بڑے مجرم ہزاروں کی تعداد میں یہ دعویٰ کیا گیا کہ ان کو پکڑ کے عدالتوں میں پیش کیا گیا، بہت ہی آسانی سے ان کو ضمانتیں مل گئیں، اور اگر کوئی جیل میں تھے ان کو جیل میں سے بھگانے کے لیے بھی بہت سے عہدیداروں نے کام کیا ہے۔ تو یہ مسئلہ صرف ہیئرنگ سے نہیں جائے گا، کاغذی خانہ پوری سے یہ مسئلہ نہیں ہوگا، اخباری جو بیانات ہیں اس سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا، کسی کی سرزنش کرنے سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا، یہ مسئلہ حل ہوگا کچھ عملی طور پہ اقدامات کرنے سے۔ تو تمام جو شیعان علی ہیں، تمام جو پاکستانی ہیں وہ اس کیس پہ نظر رکھے ہوئے ہیں۔ فوج نہیں آئی، اس پر حوالے سے ISPR کے جو ترجمان ہیں وہ بھی انہوں نے کل ایک بیان دیا، انہوں نے کہا ہے کہ حکومت کوئٹہ میں بلاتی تو ہم جانے کو تیار تھے۔ آرٹیکل 245 کے تحت حکومت وقت فوج طلب کر سکتی ہے، اور وہ فوج کی طرف سے یہ بھی بتا رہے ہیں کہ بر وقت انتخابات چاہتے ہیں۔ تو فوج کوئی انٹرسٹڈ نہیں ہے کہ آئندہ کی جو باغ دوڑ ہے وہ سنبھالے، اور میں بار بار مثال یہی دیتا ہوں کہ میز کے اوپر کچھ اگر کوئی کھانے کی چیزیں ہوں گی تو کھانے کے لیے لوگ آئیں گے۔ پاکستان اب وہ صورتحال ہے، وہ ضیاء الحق کا دور نہیں رہا، اور ایون نہ مشرف کا دور رہا ہے کہ جب فوج پاکستان کے خزانے کچھ بہتر صورتحال ہوتی تھی، لا اینڈ آرڈر بہت بہتر ہوتا تھا، تو فوج بھی 8-10 سال رگڑا لگا کے قوم کو چلی جاتی تھی۔ اس وقت ہمارے پاکستان کا اس سونے میز کی حالت ہے کہ یہاں پر کھانے کی کوئی چیز نہیں ہے، ہر طرف بیماری ہے، ہر طرف مشکلات ہیں، مہنگائی ہے، بہت بڑے بڑے مسائل ہیں، لوڈ شیڈنگ ہے، قتل و غارت گری ہے۔ تو فوج جو ہے وہ بھی کہہ رہی کہ یہاں پر آنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اور اپنے اپنے بیرکوں میں یا اپنی اپنی جو بھی ذمہ داریاں ادا کرنی ہیں وہ کرنے میں بہتری ہے۔ تو یہ کہا ترجمان پاک فوج نے کہ جو ایک تاثر دیا جا رہا تھا کہ فوج انٹرسٹڈ نہیں تھی کوئٹہ میں جانے کے، تو انہوں نے کم سے کم اپنی صفائی ضرور دی ہے کہ اگر ہمیں حکومت بلاتی تو ہم جانے کو تیار تھے۔ ایک لاہور کا واقعہ کہ بیٹے سمیت شہید ہونے والے ڈاکٹر علی حیدر جو قتل ہوئے اس کے لیے ایک تفتیشی ٹیم بنا دی گئی ہے۔ تو ایک ٹیم بنا دینا، انکوائری کر دینا، کوئی بینچ بنا دینا، یہ ایسا ہے کہ کسی معاملے کو دبا دینا۔
آپ کو یاد ہوگا لاہور میں ہی 18 اکتوبر 2012 میں ایڈوکیٹ شاکر رضوی صاحب کو شہید کر دیا گیا. خانپور میں جو دھماکے ہوئے, ڈیرہ اسماعیل خان میں, راولپنڈی میں جو ان محرم الحرام میں دھماکے ہوئے ہیں, کون سی انکوائری ہوئی؟ اور خاص طور پہ پنجاب کا صوبہ کہا جا رہا ہے کہ لشکر جھنگوی کے لیے ایک بہت ہی ایسی اچھی آرام گاہ بنی ہوئی ہے کہ وہاں سے ٹریننگ لے کے دہشت گرد دوسرے صوبے میں جاتے ہیں. تو ایک کمیٹی بنا دی گئی ہے. بہت ہی ایک عظیم ڈاکٹر تھے, انہوں نے باہر کی دنیا کو چھوڑ کے پاکستان کی خدمت کا سوچا تھا, لیکن یہی ہے جرم کہ وہ شیعہ تھے اور ان کو نہت تھے. اپنے بچے کو وہ اسکول چھوڑنے جا رہے تھے, 12 سالہ ان کا بیٹا مرتضیٰ بھی ان کے ساتھ شہید کر دیا گیا. تو یہ ایک سلسلہ ہے اور ہماری حکومت پنجاب جو ہے وہ بالکل بے خبر ہے. وہ اپنی ہی ایک جو شوق ہیں وہ ان کو پورے کر رہی ہے. اربوں کے اربوں روپے جو ہیں, کبھی سستی روٹی ہے, یلو کیب سکیم ہے, اب وہ جنگلہ بس سروس ہے. آپ نے مختلف چینلز پہ دیکھا کہ پنجاب کی جو صحت کے معاملات ہیں, جو تعلیمی صورتحال ہے, اسکولوں میں کیا صورتحال ہے, چند دانش اسکول ضرور بنے ہیں, لیکن پاکستان کے خاص طور پہ پنجاب کے جو اسکولوں کی حالت ہے وہ بھی ناظرین آپ جانتے ہیں. تو تمام جو حکومت ہے, چاہے پنجاب کی ہو چاہے وفاقی ہو, عوام سے اس کا کتنا لینا دینا ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے. تو یہ تمام چیزیں ہم نے آئندہ الیکشن میں ضرور یاد رکھنی ہے. اگلی خبر ہے کہ ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان نے صدر زرداری اور راجہ پرویز اشرف کو کوئٹہ کا دورہ کرنے کی ضرورت پر زور دیا ہے. صدر کو لکھے گئے خط میں کہا گیا ہے کہ اس سے علاقے کے شیعہ افراد میں تحفظ فراہم کرنے کی حکومتی عزم کی یقین دہانی پیدا ہوگی. اور ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان ستم ظریفی ہے کہ وہ صدر صاحب کو خط لکھ رہے ہیں کہ خدا کے لیے آپ کوئٹہ جائیں, خدا کے لیے جو بھی ایسے دھماکے ہوتے ہیں, چاہے چلاس میں کوئی ایسی ٹارگٹ کلنگ ہوتی ہے, کراچی میں, پاکستان کے سب علاقوں میں شیعہ ٹارگٹ کلنگ جاری ہے, تو آپ پاکستان کے صدر ہیں, پاکستان کے وزیر اعظم ہیں, ان لوگ جو مظلومین ہیں ان کے ساتھ جا کے تھوڑی سی دادرسی کے لیے ان کے غم میں تو برابر کے شریک ہو جائیں. آپ کچھ نہیں کر سکتے وہ الگ بات ہے, لیکن غم میں برابر ہونے یا شریک ہونے کے لیے بھی ایک ظرف چاہیے, ایک حص چاہیے انسانیت کی. لیکن یہ تمام چیزیں ہمارے جو حکمران ہیں فی الحال ان میں نظر نہیں آ رہی. ان کو ہر چیز نظر آ رہی جو ان کے اپنے مفاد میں ہے, اپنے اتحاد میں جو چیز آگے چلے گی, کیا آگے 5 سالوں میں وہ کیا کرنے والے ہیں, کس جماعت کے ساتھ ٹکرانا ہے, کس جماعت کو ساتھ ملانا ہے, یہ سب حکمران جانتے ہیں. ایک بوڑھی عورت جس کی جوان اولاد اسے چھین لی گئی ہے, اس کے یہاں سے پوچھنے کے لیے صدر صاحب کے پاس یا وزیر اعظم صاحب کے پاس یا ایون نواز شریف صاحب کے پاس کوئی ٹائم نہیں ہے. تو یہ ہمارے حکمران ہیں جن کو ہیومن رائٹس جو کمیشن ہے وہ کہہ رہا ہے, وہ خط لکھ رہا ہے کہ بھائی آپ اس ملک کے صدر ہیں, بدقسمتی ہماری عوام کی کہ آپ صدر ہیں, لیکن آپ جائیے تو صحیح, ان کے لیے دادرسی کیجئے اور ان کے دکھ میں برابر کے شریک ہو جائیے. اب صدر صاحب دیکھتے ہیں ایسے خط یا ایسی باتیں ان تک نہیں پہنچتی یا پہنچنے نہیں دی جاتی, تو اللہ کرے اب صدر صاحب کی یہ حالت ہے یا ہمارے جو پیپلز پارٹی کے جو ووٹرز ہیں ان کی یہ حالت ہوگی کہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے پچھلے دنوں جو ایک حادثہ ہوا یا سانحہ ہوا جیکب آباد میں, بے نظیر کے ایک پیر شاہ حسین صاحب کے جلسے میں بھی دھماکہ ہوا ہے اور وہاں پر ان کے جو عزیز ہیں وہ قتل ہو گئے یا شہید ہو گئے. تو اس میں آپ اندازہ لگا لیں کہ بے نظیر صاحبہ کے جو پیر ہیں وہ بھی محفوظ نہیں ہیں, تو بے نظیر کے ووٹرز کی کتنی حفاظت کریں گے زرداری صاحب. تو اس پر ہم نے تھوڑا سا ٹائم ہے, 16 مارچ کو یہ حکومتیں ختم ہوں گی. اب ہمارے لیے ساری جو چیزیں ہیں مجھے امید ہے کہ یہ یاد رکھنی ہے. ہم تو بار بار کہیں گے میڈیا کا کام ہے آپ تک بار بار یہ جو باتیں ہیں وہ پہنچانی, آخر میں مہر آپ نے لگانی ہے. اور آج بیرون ملک پاکستانیوں کو ووٹ کے حق دینے سے متعلق بھی ایک کیس کی سماعت ہوئی ہے. تو جو بیرون ملک پاکستانی اس طرح UK, یورپ میں یا امریکہ میں, UAE میں جو دیکھ رہے ہیں ان کے لیے بھی موقع آئے گا کہ وہ اپنے پاکستان کے حکمرانوں کو منتخب کر سکے. ہم یہاں ان کا بہت بڑا استقبال کرتے ہیں, ان کو اپنے کندھوں پہ بٹھاتے ہیں, یہ ہمارے لیڈر ہیں, لیکن خدا کے لیے جو ایک کہیں ہم پھنسے ہوئے ہیں. اگر ہم پیپلز پارٹی کے ہیں تو صدیوں سے, یا پتہ نہیں صدیاں تو نہیں, ابھی کچھ ہی سال ہوئے ہیں ہم جکڑے ہوئے ہیں. اگر مسلم لیگ کے ہیں ہم جکڑے ہوئے ہیں. اگر ہمیں عمران خان پسند ہے تو ہم بس وہ کچھ بھی کرتا جائے وہ ہمیں پسند ہے. الطاف بھائی کے اگر ہم گن گاتے ہیں تو ہم گاتے ہی رہیں گے. کاش ایسا کریں کہ تھوڑا سا, یہ تو ہم نہیں کہہ سکتے کہ سارے ہی اچھے ہیں, لیکن جو کم برا ہے اس کو تھوڑا سا اپنے ذہن سے دیکھیے. اپنی جو بھی کوئی تعصب کی اینک ہے, کوئی لسانی کوئی اینک ہے, جو بھی ہے وہ اتار کے اپنے لیڈر کو دیکھیے, چیک کیجئے کہ آیا یہ اس نے گزشتہ 5-6 سالوں میں یا 10 سالوں میں یا جتنی بھی حکومت کی اس نے ہمارا کتنا ساتھ دیا ہے. تو جو کم برا ہے یہ تو تلاش کرنا بہت مشکل ہے کہ جو بہت ہی اچھا ہے
یہ اچھے وغیرہ کوئی بھی نہیں، لیکن جو کم برا ہے، جیسے کہتے ہیں اندھوں میں کانا راجا، تو ہم نے ایک کوئی کانا شخص جو ایک آنکھ سے ہی دیکھ سکے، ویسے سپریم کورٹ والا وہ نہیں، جو ایک آنکھ سے دیکھ سکے، وہ ہمیں کوئی ایسا راجا یا ایسا حکمران چاہیے۔ راجا اب بھی ہے لیکن وہ واقعی راجا ہے، وہ اس نے گجر خان میں تمام اربوں کا فنڈ لے گیا ہے، لیکن وہ صحیح طور پہ پاکستان کی طرف سے اس کی کوئی خیال نہیں ہے، کوئٹہ جانے کے لیے اس کے لیے کوئی جرت نہیں ہے، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ میں کس طرح آنکھیں ملاؤں گا ان کے شہداء کے ورثات سے۔ تو بہت سی باتیں ہیں، یہ ووٹ کا جو وقت آئے گا تو مجھے امید ہے آپ سب اور مجھ سمیت جو ہیں وہ سب یاد رکھیں گے۔ اور یہ جو اگلی خبر، اس سے پہلے میں تھوڑا سا پانی پی لوں کہ یہ خبریں ایک جذباتی انداز ہے اور آپ بھی ضرور جذباتی صحیح بات ہے، اور آپ جن لیڈروں کی بات کر رہے ہیں ان کے لیے بہت ہی اچھی ایکسپلینیشن دے رہے ہیں کہ ہمیں اب وقت آ گیا کہ بدلنا پڑے گا، اپنے سوچنا پڑے گا، کیونکہ یہ ایسے لیڈرز ہیں بار بار ہمیں وہ جیسے کہتے ہیں ٹافی کے اوپر کوئی بھی ریپر چڑھا کے اندر ٹافی وہی ہے۔ تو اب دیکھیں کہ ہمارا کیا ہوتا ہے۔ اگلی خبر سسٹر وہ یہ ہے کہ امریکہ نے کہا ہے کہ پاکستان ایران سے معاہدے کرنے سے گریز کرے، توانائی کے شعبے میں پاکستان کی معاونت کریں گے، یہ امریکی وزارت خارجہ نے کہا ہے۔ تو حکومت نے بہت برے کام کیے، لیکن دو جو اچھے کام جاتے جاتے یہ کر رہے ہیں، ایک تو ایران کے ساتھ جو پائپ لائن کا جو معاہدہ تھا وہ اس پر ابھی تک ٹکے ہوئے ہیں یا ڈٹے ہوئے ہیں، اس پر ہم نے ان کو ضرور اپریشیٹ کرنا ہے۔ اور گوادر کی جو بندرگاہ چین کو دی گئی ہے، اس سے بھی جو بیلنس ہے یا ایک جو حکمرانی ہے امریکہ کی اس خطے میں، وہ بھی کم ہونے میں پاکستان کی ضرور مدد ہوگی۔ تو ایک اور اچھی بات کہ کل ایرانی وزیر پیٹرولیم رستم غاسمی کی وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف سے ملاقات ہوئی اور جو پائپ لائن معاہدہ اس پر جائزہ لیا گیا ہے، اور گوادر میں ایران کی طرف سے بجلی سپلائی کرنے پر وزیر اعظم نے شکریہ ادا کیا ہے۔ تو یہ تمام جو چیزیں ہیں، پاک ایران دوستی ہے، پاک چین دوستی ہے، یہ امریکہ کو ایک آنکھ نہیں بھا رہی۔ کچھ باتیں یہ بھی ہوتی ہیں کہ جو دہشت گردی ہے اس خطے میں، یہ بیرونی طاقتیں بھی اس میں ملوث ہو سکتی ہیں، جن کے مفادات جو ہیں وہ نہ ایران کے ساتھ ہیں نہ چین کے ساتھ ہیں، وہ کچھ اپنی ہی منمانی چاہتے ہیں۔ تو پاکستان خدا کے فضل سے ایک ایسا خطہ ہے کہ اگر ہم اپنے فیصلے صحیح طور پہ کر پائیں تو پاکستان ایک وہی سونے کی چڑیا بن سکتی ہے، لیکن ہم خود ہی اگر اسے نوچ نوچ کے کھاتے رہیں گے اور تو پھر بیرونی جو طاقتیں ہیں، بیرونی جو دشمن ہیں، ان کے لیے بہت آسانی ہوگی۔ تو یہ خبر ہے، پاکستان کی جو حکومت ہے ابھی تک ماشاءاللہ قائم ہے، تو اس پر ہم نے ان کو ضرور اپریشیٹ کرنا ہے کہ ایران کے ساتھ جو پائپ لائن معاہدہ ہے، گوادر کی جو بندرگاہ ہے وہ بھی چین کے حوالے ہے، وہ چین کا انتظام ہوگا، پاکستان نے وہ جگہ جو ہے وہ چین کو بیچی نہیں ہے۔ تو بعض مخالفین یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ پتہ نہیں پاکستانی جو ہیں وہ اپنی زمین بیچنے کو تیار ہیں، زمین بیچی نہیں ہے، انتظام جو ہے اس گوادر بندرگاہ کا وہ چین کے پاس ہوگا۔ تو ایک وہی جو ہماری خبریں ہیں، حکومت نے سندھ لوکل گورنمنٹ آرڈیننس واپس لیا ہے۔ سندھ کا جو کھیل تھا چھپن چھپائی کا، ایم کیو ایم کا، پیپلز پارٹی کا، وہ آخری لمحات میں 16 مارچ کو ویسی ٹائم ختم ہو رہا ہے۔ تو اب آ کے ایم کیو ایم نے کہا ہے کہ اس حکومت کے ساتھ اب چلنا بیکار ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ پچھلے 10-15 سال سے انہوں نے اپوزیشن بینچوں میں چند گھنٹے ہی گزارے ہوں گے، تو آگے انہوں نے کیا کرنا ہے، پیپلز پارٹی کی جو ان کو آگے مستقبل نظر آ رہا ہے وہ بھی کوئی اچھا نہیں ہے۔ نون لیگ کے ساتھ بھی ایم کیو ایم کے کوئی تعلقات اچھے نہیں، اسی لیے الطاف بھائی بار بار محب وطن جرنیلوں کو پکارتے رہتے ہیں، فوج کی آمد کو بہت زیادہ ویلکم کرتے ہیں، تو شاید ان کا اگلا شیئر کوئی فوجی حکومت آئے تو ایم کیو ایم کو کچھ اس میں کوئی شیئر ملے۔ تو سیاسی طور پہ وہ اپوزیشن میں کچھ 10-15 سال ہوئے ہیں، انہوں نے وہ مزہ نہیں چکھا۔ سب سے لانگسٹ جو ٹرم گزاری ہے عشرت العباس صاحب نے ایز اے گورنر، وہ بھی وہ گزار رہے ہیں۔ آگے ان میں اب ذوالفقار مرزا صاحب کہاں ہیں جو قرآن سر پہ اٹھا کے یہ تمام ٹونی بلیئر سے الطاف حسین کی کچھ ایسی باتیں انہوں نے کہیں کہ پاکستان کی سلامتی کے لیے کچھ خطرے کے باعث تھی، تو یہ تمام چیزیں اب دوبارہ نکلنے والی ہیں۔ ہو سکتا ہے ذوالفقار مرزا صاحب بھی واپس آ جائیں۔ تو یہ تمام جو کھیل ہیں، جو حربے ہیں، میں تو یہی بار بار کہوں گا کہ ان سے باخبر رہیے گا۔ جلدی سے انٹرنیشنل خبروں کی طرف، اگر 26 فروری کو قزاقستان میں ایران نے مثبت جواب نہ دیا تو سفارتی مذاکرات کی کھڑکی بند ہو سکتی ہے۔ امریکن دھمکیاں بھی جاری ہیں۔ تو 26 فروری کو قزاقستان میں ایران کے ساتھ مذاکرات ہوں گے 6 عالمی طاقتوں کے، تو یہ اس پر یہ دھمکی ہے کہ کوئی اچھا فیصلہ، مثبت جواب کیا ہوگا؟ مثبت جواب یہی ہے کہ پاکستان کی طرح، جیسے کل سینیٹرز امریکن وہاں پہ موجود تھے، تو زرداری صاحب نے کہا کہ ڈرون حملوں کے علاوہ کوئی اور حربہ استعمال کیا جائے، تو یہ مثبت جواب ان کے لیے ہے۔ ایرانی جو مثبت جواب دیتے ہیں کہ ایک ڈرون حملہ یا کوئی بھی ڈرون غلطی سے بھی ان کی حدود میں جائے تو وہ تہران میں مار گراتے ہیں اور نمائش لگاتے ہیں کہ یہ ایک کھلونا دشمن میں ہماری حدود میں بھیجا تھا اور یہ ہم نے مار گرایا، اور واپس بھی نہیں دیتے۔ یہ مثبت جواب نہیں ہے، وہ ان کے لیے منفی جواب ہے۔ تو یہ شاید 26 فروری کو بھی
कुछ इसी किस्म के जवाबात जो उनके लिए मस्बत हों वो ढूंढ रहे हैं, लेकिन कौमें वही होती हैं जो अपने लिए मस्बत है वो सोचें, वही कायम रह सकती हैं। तो हमने भी कुछ ना कुछ चीज़ें मस्बत की हैं जिस पर हमने पहले हुकूमत को कहा कि बहुत अच्छा किया है और मज़ीद अच्छा करने की ज़रूरत है। कीनिया के मशरकी इलाके में वाक़या मस्जिद पर फायरिंग से 7 अफराद हलाक हुए। आइंदा माह की तारीख को होने वाले इंतखाबात में नस्ली फ़साद होने का ख़तरा ये कीनिया में। और बताता चलूँ 2007 में भी वहाँ पर जब इलेक्शन हुए थे तो उसमें 1100 हलाकतें हुई, ये तमाम नस्ली फ़सादात की वजह से। दमिश्क में कार बम धमाके से 18 अफराद मज़ीद हलाक हुए। शाम के जो हालात हैं वो भी आपने देखा कि बैरूनी जो ताकतें हैं वहाँ का अमन भी तबाह किए हुए हैं। इंडिया की बहुत ही अफसोसनाक खबर, कल हैदराबाद दक्कन में भी बम धमाके हुए और 18 अफराद उसमें हलाक हो गए। 10 मिनट में ये 2 धमाके हुए और ये जो धमाका खेज मवाद था खाने के डिब्बों में छुपाया गया था और धमाके दिलसुख नगर में हुए। तो हैदराबाद दक्कन में जो लोग प्रोग्राम देख रहे हैं वो इस हादसे के हवाले से हमें मज़ीद बता सकते हैं और हम दुआ करते हैं कि वहाँ पर जो भी हमारे बहन भाई मौजूद हैं, चाहे मुसलमान हैं, हिंदू हैं, सिख हैं, इंसान तो हैं, इंसानी जान ऐसे जानी नहीं चाहिए किसी धमाके में, किसी हादसे में। उसकी हम भरपूर मज़म्मत करते हैं। इंडिया भर में महंगाई और तेल की कीमतों में इजाफे के ख़िलाफ़ दूसरे रोज़ भी मज़दूरों की हड़ताल हुई और 2 दिन में तकरीबन 36 अरब रुपए का नुकसान हो चुका है। तो इंडिया में भी महंगाई और तेल से आवाम जो है वो तंग है। यहाँ की कुछ खबरें कि बर्मिंघम से गिरफ़्तार होने वाले 3 मुसलमान बरतानवी अफराद को बम धमाकों की साजिश तैयार करने पर मुजरम करार दे दिया गया है और नामजद मुजरमों अरफान नसीर, इरफान खालिद और आशिक अली ने इल्ज़ामात मुस्तरद कर दिए हैं। और अगली खबर एक तहकीक से मुतालिक है। सुन्नत रसूल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या आइमा मासूमी ने जो हमें तरीक़ाकार बताया है ज़िंदगी का, वो आज साइंस उसको बता रही है कि ये वाकई सही तरीक़ाकार है। एक और सुन्नत है दाढ़ी का, जो मर्दों में दाढ़ी का जो एक सिलसिला है, उसमें जदीद तहकीक की गई। ऑस्ट्रेलिया में कहा गया कि मर्दों में दाढ़ी उनकी सेहत पर मस्बत असरात मुरतब करती है। दाढ़ी मौसमी बीमारियों के साथ साथ जिल्द की बहुत सी बीमारियों से महफूज रखती है। तो जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काम किए हैं वो आज साइंस से बता रही कि वाकई सेहत से मुतालिक भी और हमारे दीन में जो अहकामात दिए गए हैं वो किसी ऐसा काम नहीं है कि जिसमें कोई फ़ायदा ना हो, इसमें फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। अगला सेगमेंट भी हमारा फ़ायदे की बात होगा। उससे पहले खेल की खबरें। पाकिस्तान अफ्रीका का तीसरा टेस्ट मैच जारी है। अफ्रीका ने पहले खेलते हुए 85 रन बनाए, उसके 2 खिलाड़ी आउट हुए। 2 मैच पाकिस्तान पहले ही हार चुका है। इस टेस्ट मैच में भी अब क्या होता है, बहुत मुश्किल से पाकिस्तान की जो बैटिंग है बाहर जा के चलती है। तो कुछ तब्दीलियाँ हुई हैं, देखें कि पाकिस्तान ये तीसरा मैच बचाएगा या नहीं। इंडिया पाकिस्तान के अलावा एक और जो टीम है ऑस्ट्रेलिया की टीम, वो भी इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की जो सीरीज़ होती है वो भी काफ़ी टफ होती है। तो ऑस्ट्रेलिया की टीम इस वक्त इंडिया के दौरे पे है। चेन्नई में एक टेस्ट मैच जारी है जिसमें ऑस्ट्रेलिया ने 269 रन बनाए, उसके 5 खिलाड़ी आउट हुए। एक मौके पे 197 रन पे 5 खिलाड़ी आउट हो गए थे, लेकिन ऑस्ट्रेलियन जो है वो कम बैक करने की सलाहियत अच्छी रखते हैं। तो ये टेस्ट मैच भी अच्छा होगा। साथ ही साथ इनकी खबरें मैं देता रहूँगा। तो जल्दी से मैंने कोशिश की है कि 15-20 मिनट में सारा जो है हमारी टारगेट किलिंग से लेके खेल की खबरों तक आपको बाखबर रखा जाए। आगे की जो बात है उसमें सिर्फ फ़ायदा ही फ़ायदा है, कोई नुकसान नहीं है। तो बढ़ते हैं फ़ायदे की बात की तरफ। जी फारूक भाई बहुत शुक्रिया। और आपकी खबरें माशाल्लाह बहुत अच्छी खबरों के साथ आपके जो कमेंट्स होते हैं वो बड़े ही दिलचस्प वो कमेंट्स नहीं होते, वो दिल का एक वो कहते हैं ना एक गुबार होता है, दिल की आवाज़ होती है। जी नाज़रीन, हम बढ़ते हैं फ़ायदे की बात की तरफ और आज हम फ़ायदे की बात में आपके लिए लेकर आए हैं जैतून का हम जिक्र करेंगे, जैतून के तेल का जिक्र करेंगे। जैतून को खाने के कितने फ़वाइद हैं अहादीस की रोशनी में, अक़वाल की रोशनी में, और वैसे ही मेडिकली भी हम बताएंगे कि उसके क्या फ़वाइद हैं। देखिए, खुदा बुजुर्गों बरतर ने अपने पाक कलाम में भी जैतून के दरख्त को शजरा मुबारक करार दिया है और एक दूसरे मुकाम पर जैतून की कसम खाई है, इसका तस्करा फरमाया है। और मुख्तलिफ सूरह हाय कुरानी में भी जैतून और इसके तेल का मुतअद्दिद बार जिक्र किया है। तो जैतून के फल और तेल के बेशुमार फ़वाइद हैं, जिनमें से मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि जैतून का तेल जो है वो जोड़ों के दर्द को दूर करता है और पट्ठों को मजबूत करता है। हमारी सिस्टर ने पूछा था कि पट्ठों के बारे में कुछ बताएं, तो हमने पिछली दफ़ा भी खरबूजा बताया था। आज फिर जो भी हमें अहादीस की रोशनी में हम आज आपको बताएंगे कि जैतून का तेल किस तरह से जोड़ों के दर्द को दूर करता है और पट्ठों को मजबूत करता है। और जोड़ों के दर्द की बीमारी इस ठंडे मुल्क में बहुत ज़्यादा लोगों को हो जाती है और अहादीस में भी मौजूद है, हम आगे आपके साथ
साथ इसमें शेयर करेंगे कि नबी करीम ने क्या इरशाद फरमाया। आगे बढ़ते हैं कि कब्ज़ कुशा है यानी जिसको कॉन्स्टिपेशन है उसके लिए बहुत ही मुफीद है जैतून का तेल। मैदे के अल्सर के लिए नाफे है, फ़ायदेमंद है। दर्द कॉलंज में फ़ायदेमंद है यानी पेट के दर्द में भी बेइंतहा जो जैतून का तेल है या जैतून है वो बेइंतहा फ़ायदेमंद है। इंस्टेंट जो अंतड़ियाँ होती हैं, अंतड़ियों को इंटेस्टाइन भी कहते हैं, उनके वर्म और दर्द मैदे को दफ़ा करता है। कमज़ोर बच्चों के लिए मालिश करने से कमज़ोरी दूर करता है। आसाब और पट्ठों की तवानाई बहाल करता है। दिमागी क़ुव्वत में इजाफ़ा करता है। अंदरूनी आज़ा को सूजश और ख़राश में तस्कीन बख्श है जैतून का तेल। बच्चों को मौसम गर्मा में बेइंतहा फ़ायदा पहुंचाता है या बच्चों को मौसम सरमा में महफूज रखता है। बलगम का अखराज करता है। खांसी में भी फ़ायदा बख्शता है। जब खांसी हो या बलगम की प्रॉब्लम हो तो उसमें भी जैतून का तेल बेइंतहा फ़ायदेमंद है। नमूने में और बच्चों की पसली चलने में अफाका करता है। जब बच्चों की सर्दी में पसलियाँ चलती हैं या नमूने का बच्चे शिकार होते हैं तो उसके लिए जैतून का तेल बेइंतहा फ़ायदेमंद है। मौसम सर्दा में दर्दों में फ़ायदा पहुँचाता है। कोई भी पुरानी किस्म की चोट हो, कितनी पुरानी चोट क्यों ना हो, उसके दर्द को जैतून का तेल जो है वो दूर करता है। जैतून के बहुत से फ़वाइद हैं और क्यों ना हो कि खुदावंद करीम ने खुद इसकी कसम खाई है और उसको शजरा मुबारका जो है कहा है और उसके हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी फरमा रहे हैं और उसकी अफादियत से शक व शुबा की फिर गुंजाइश ही बाकी नहीं रहती। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा दिया तो आप ये इरशाद फरमाते हैं, हदीस है नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कि तुम्हारे लिए जैतून का तेल इस्तेमाल करना ज़रूरी है क्योंकि ये बलगम को दूर करता है, पट्ठों को मजबूत करता है, जिस्म को खूबसूरत बनाता है और सांस को पाकीज़ा करता है और गम को ज़ाइल करता है। सुभान अल्लाह कि आपका गम भी अगर होगा तो जैतून का तेल जो है इस्तेमाल करने से वो दूर होगा। और जिस तरह नबी करीम ने इरशाद फरमाया कि बलगम को दूर करता है, पट्ठों को मजबूत करता है और जिस्म को खूबसूरत बनाता है, सांस को पाकीज़ा करता है। बेशुमार देखें अहादीस की रोशनी में जैतून के फ़ायदे किस तरह से हमारे सामने आ रहे हैं। और हम लोगों के लिए जो हम इंग्लैंड में रहते हैं, यूरोप में रहते हैं, बेइंतहा सर्दी होती है, वहाँ तो जैतून का तेल बेइंतहा हम सब के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इलाज करो नमूने का जैतून के तेल के साथ, कि जो नमूनिया हो जाता है सर्दी की वजह से हो जाता है, बच्चों को हो जाता है, पसलियाँ चलने लगती हैं, तो उसमें जैतून का तेल बेइंतहा मुफीद है। उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जैतून का तेल खाया करो क्योंकि इसका तेल इस्तेमाल करो कि ये एक बरकतों वाला दरख्त है। सुभान अल्लाह कि आपने ये इरशाद फरमा दिया कि जैतून का तेल खाया करो, इसका इस्तेमाल करो क्योंकि ये एक बरकतों वाला दरख्त है। और इसके बाद जब नबी करीम ने इरशाद फरमा दिया तो फिर कोई गुंजाइश नहीं रहती कि हम कोई शक करें जैतून में या जैतून के तेल के बारे में। उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमाते हैं, जैतून खाया करो और इसका तेल लगाया करो क्योंकि ये मुबारक है। सुभान अल्लाह। और यहाँ देखें बहुत सी शीशों में जैतून मिलते हैं, तो आप उनको घर में लाया करें, अपने बच्चों को खिलाया करें, ख़ुद भी सैलेड के तौर पे इस्तेमाल किया करें क्योंकि नबी करीम इरशाद फरमा रहे हैं कि ये मुबारक है। जैतून खाओ और तेल लगाओ, दोनों चीज़ें जो है वो मुबारक है। आगे बढ़ते हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली इब्न अबी तालिब से फरमाया, या अली रोग़न जैतून खाओ और बदन पर मलो क्योंकि जो शख्स खाएगा और बदन पर मलेगा 40 रोज़ तक शैतान उसके पास ना भटकेगा। सुभान अल्लाह कि नबी करीम मौला अली से ये इरशाद फरमा रहे हैं कि रोग़न ज़ैतून खाओ और बदन पे मलो क्योंकि जो शख्स इसको खाएगा तो या बदन पे मलेगा तो 40 दिन तक जो है शैतान उसके करीब भी नहीं भटकेगा। उसके बाद हम आपके लिए लेकर आए इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की हदीस कि आपने इरशाद फरमाया कि दरख्त जैतून के पत्ते फ़िशा खून वाले अफराद के लिए मुफीद हैं। रोग़न ज़ैतून अमराज जिगर और सूए हज़म में नाफ़े है, दर्द जिगर में भी तस्कीन बाइस है। अमराज सीना, देखिए सीने के बहुत ज़्यादा लोग जो है वो बीमारी में मुब्तला होते हैं, सांस चलती है या सीने का जो भी मर्ज़ है उसके लिए इमाम इरशाद फरमाते हैं कि अमराज सीना में जो अफराद मुब्तला हों उनके लिए रोग़न ज़ैतून को सलाद में इस्तेमाल मुफीद है। यहाँ पे ज़ैतून मिलना बहुत आसान है, शीशियों में मिलता है, आप अपनी सैलेड में यूज़ करें। जिनको भी प्रॉब्लम है सीने की, सांस चलने की, पसलियाँ चलने की, उनके लिए ज़ैतून बेइंतहा मुफीद है। इमाम जाफ़र सादिक ने इरशाद फरमाया। आगे बढ़ते हैं, इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि ज़ैतून इस्तेमाल करो क्योंकि ये नफ्स को पाकीज़ा करता है,
बलगम को दूर करता है, रंग को निखारता है, पट्टों को मजबूत करता है, जोड़ों के दर्द को दूर करता है और गुस्से को ठंडा करता है। सुभान अल्लाह। इमाम अली रज़ा ने सभी बयान कर दिया। जिनको पट्ठों की प्रॉब्लम है, वो पट्ठों को मजबूत करना चाहते हैं, वो जैतून का तेल इस्तेमाल करें। जिनको जोड़ों की प्रॉब्लम है, बेइंतहा हमारी ख़वातीन बहनों भाइयों को जोड़े की प्रॉब्लम होती है, इमाम अली रज़ा इरशाद फरमा रहे हैं, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं, तो ज़रूर आप पट्ठों के लिए, जोड़ों के लिए इसको इस्तेमाल करें। उसके बाद कहा इमाम ने बलगम को दूर करता है, जिनको बलगम की प्रॉब्लम है वो यूज़ करें। रंग को निखारता है, गुस्से को ठंडा करता है। तमाम फ़ायदे हमारे लिए जैतून में मौजूद हैं, जैतून के तेल में मौजूद हैं। आइम्मा ताहिरीन अलैहिस्सलाम इरशाद फरमा रहे हैं, सबसे बढ़कर कुरान पाक में इसका जिक्र हुआ है। और जैतून का फल और तेल जो है इंतहाई मुफीद है, और इसके पत्ते भी फिशार खून को दूर करते हैं। और उसके बाद जो है, जिन बच्चों की टांगें जो हैं कमज़ोर होती हैं, बच्चों के लिए बता रहे हैं कि जिन बच्चे, जो छोटे बच्चे होते हैं, उनकी टांगें अगर कमज़ोर हों तो उनके तेल की, जैतून के तेल की मालिश करने से टांगें मजबूत हो जाती हैं। तो हम बचपन में जब बच्चे पैदा होते हैं तो तेल की मालिश करते हैं, तो कोशिश करें कि जैतून का तेल इस्तेमाल करें, क्योंकि इनसे जो है टांगें मजबूत हो जाती हैं। बच्चे बड़े जिस एज के उम्र के लोग हैं, सब अपनी बॉडी में जैतून के तेल की मालिश करें। हदीस की रोशनी में हमने बताया और कुरान पाक में भी इसका जिक्र है। उसके बाद इसकी तासीर जो है गरम मुतदिल होती है, खाने में भी यूज़ करें। कोशिश करें कि आधा जैतून का तेल और आधा नॉर्मल ऑयल यूज़ करें। और उसके बाद इसके दरख्त जो हैं, जैतून के दरख्त जो है शाम और दीगर ममालिक में पाए जाते हैं। तो आज के फ़ायदे की बाद में हम आपके लिए लेकर आए थे जैतून, कुरान की रोशनी में, अहादीस की रोशनी में। मुझे उम्मीद है कि जो जैतून नहीं खाते होंगे वो आज से खाना शुरू करेंगे, जो तेल नहीं लगाते होंगे वो आज से तेल लगाना शुरू करेंगे, क्योंकि जैतून में हमारे लिए बेशुमार फ़ायदे छुपे हैं। आज के लिए बस इतना ही, बढ़ते हैं फारूक भाई की जानिब। जी, जज़ाकल्लाह। तो नाज़रीन, जो हमारा अगला सेगमेंट है ये आपके सामने तस्वीर बोलती है। जी, और तस्वीर जो नाज़रीन आपके सामने है, कुछ मैं चाहूँगा थोड़ा सा और मज़ीद साफ़ कर दें हमारे नाज़रीन के लिए। जो बच्चे हैं, आप शोहदा कोयटा, ये आप देख रहे हैं, बिल्कुल छोटे छोटे बच्चे जिनको बग़ैर किसी जुर्म के, बग़ैर किसी वजह के शहीद कर दिया गया। और ये बच्चों की तस्वीरें ऐसे दिल हिला देने वाले मनाज़र, ज़ाहिर है हम वो अपनी वो तस्वीरों में नहीं शो कर सकते, लेकिन ये वो फूल हैं जिनको बग़ैर किसी वजह के रोन दिया गया। और ये वो बच्चे हैं जो एक तकाज़ा भी कर रहे हैं, जो हमें पैगाम भी दे रहे हैं कि इन्होंने जो खून दिया है, इनका खून इंशाल्लाह हमने रायगान नहीं जाने देना। तो आप भी कॉल कर सकते हैं। आपके लिए ये तस्वीर क्या मैसेज दे रही है सिस्टर? बहुत ही दिल हिला देने वाले। और अमूमन हम खबरें पढ़ते हैं, लेकिन जब ऐसी खबरों में बच्चों और ख़वातीन का भी जिक्र हो कि उनको भी बेदर्दी से शहीद कर दिया गया है, तो और भी ज़्यादा दिल जो है वो खून के आंसू रोता है। और वाकई ये बच्चे तो अभी ये फूल सही से खिले भी नहीं थे कि मुरझा गए। और ये पूछें तो किससे पूछें कि हमारा कसूर क्या था, हमने किसी का क्या बिगाड़ा था? ये बच्चे किसी का क्या बिगाड़ सकते हैं? इनका क्या कसूर था? छोटे छोटे बच्चे, फारूक भाई, जब तस्वीरों में हमने देखा तो बच्चों की गुड़ियाएँ, स्कूल के बस्ते खून में लथपथ पड़े हैं, और बेइंतहा क़यामत खेज़ मंज़र है। और फिर सलाम पेश करेंगे उन शहदा को, उन बच्चों को, उन ख़वातीन को जो इसमें शहीद हुए, और उनके लवाहिकीन को परवरदिगार आलम बेपनाह जो है वो सब्र दे। और अल्फाज, फारूक भाई, तमाम अल्फाज में समझती हूँ यहाँ आके ख़त्म हो जाते हैं कि इन बच्चों का क्या कसूर था, कि किससे पूछें, किसके पास जाएं। बेशुमार माएँ होंगी जो अपनी गोदियों को खाली महसूस कर रही होंगी, घर में जाएंगी तो उन बच्चों के खिलौने नज़र आएंगे, बच्चों के कपड़े नज़र आएंगे। ये क़यामत जो उन पे, उनके घरों पे आई है, इसका सवाल हम किससे करें, किससे इसका तस्करा करें? जी हाँ। और हमारा जो मुस्तकबिल होते हैं, बच्चों को कहा जाता है ना कि ये हमारा मुस्तकबिल है। और किसी भी आंगन में कोई फूल खिलता है, और देखें कितनी दुआओं के लिए लोग कहते हैं कि हम बे औलाद हैं, और अल्लाह ताला से दुआ करें कि हमारे यहाँ औलाद हो जाए। और जिनके यहाँ औलाद हो जाती है और फिर उनको इस तरह से कत्ल कर दिया जाए, इस तरह से रास्ते से हटा दिया जाए। दहशतगर्द जो हैं उनकी सोच या उनके ज़हन को पता नहीं किस तरह माऊफ़ कर दिया जाता है कि उनमें ये सलाहियत ही नहीं रहती, या इतनी दरिंदगी छा जाती है। इवन दरिंदे भी शायद ऐसा ना काम करें जो इंसान कर रहा है, और बदकिस्मती से जो ख़ुद को मुसलमान कह रहा है वो कर रहा है। तो मैं चाहूँगा जो हमारे भाई ये तस्वीर एक बार फिर हमारे नाज़रीन के लिए दिखा दें, ताकि अगर इस लम्हात में कोई कॉल करना चाहे इस टॉपिक पे, यानी इस मौजू पे तस्वीर बोलती है, इसमें आप अपने ख़यालात का इज़हार कर सकते हैं और उन माओं के साथ ताज़ियत पेश कर सकते हैं जो लोग इस वक्त कोयटा में प्रोग्राम देख रहे हैं,
اور مجھے وہ 2 دن پہلے جو ہماری ایک بہن کی کال تھی کوئٹہ سے، کتنی پرعزم اور کتنی باحوصلہ وہ ہماری بہن تھی کہ کس طرح سے انہوں نے ہر ایشو پہ بات کی ہے. اور یہ وہ بچے ہیں، وہ شہداء ہیں کہ جنہوں نے اپنے خون کے ساتھ یہ قربانی دی ہے اور ہمیں یہ جو میسج دیا ہے. اور ہم بہت ہی آسانی کے ساتھ یہ جو یہاں UK یورپ میں جو لوگ بیٹھے ہیں زندگی گزار رہے ہیں، تو ذرا ان ماؤں سے ان کے دل کا حال پوچھیں کہ جن کی گودیاں اجڑ گئی ہیں، جو بچے ہنستے کھیلتے ایک پتہ نہیں کس کس کام سے، کوئی ایک تو اسکول میں بھی ایسے اثرات ہوئے اس دھماکے کے کہ 17-18 بچے اس اسکول میں شہید ہو گئے، اور وہ مائیں کس طرح سے انہوں نے اپنے لاشوں کو قبروں میں جو ہے وہ اتارا ہوگا. تو یہ بہت ہی سنگین اور بہت ہی دل ہلا دینے والی صورتحال ہے. اور ہمارے ہاں جو بڑے بڑے ادارے ہیں، بڑے بڑے حکمران ہیں، ان تک اس طرح کی جو گفتگو ہے، ان تک اس طرح کے جو پیغامات ہیں، وہ پتہ نہیں اس کو کیوں اثر نہیں کر رہے. دہشت گردوں کے بعد جو بے حسی ہے وہ پھر ہمارے حکمرانوں میں بہت زیادہ ہے. جی کالر ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ کیا میسج لے رہے ہیں اس تصویر سے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی علی مدد. مولا علی مدد. جی ہماری بیٹی بطول ہیں. جی بیٹا. جی بیٹا. جی جلدی سے سنا دیں ایک شعر تاکہ پھر یہ سیگمنٹ کمپلیٹ ہو جائے. بسم اللہ. اللہم صلی علی محمد و علی محمد کچھ گیا کربلا یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین تو بے کفن تیرا زخمی بدن تو غریب الوطن تو دکن تیری ہر من صدا تیری ہر من صدا بلدنا یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہ. ہم جیتے رہو، خوش رہو، سلامت رہو، ہمیشہ اسی طرح شامل ہوتے رہو. الہی آمین الہی آمین. ایک اور کالر ہیں. السلام علیکم. فاروق بھائی جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ. شکریہ. آپ نے جو یہ دکھایا ہے تصویر بولتی ہے، یہ جناب علیہ السلام کی فوج ہے جو کربلا کوئٹہ میں شہید ہوئی ہے. حضرت جوش کا ایک ہی شعر ہے، غیرت حق کو کہیں دیکھو نہ آ جائے جلال، ظالموں ہولی نہ کھیلو خون انسانی کے ساتھ. اللہ. میں بس ایک منٹ میں، انڈیا کے وزیر دفاع اے کے اینٹنی کا کہنا ہے کہ میٹر آف کنسرن ہے جو پاکستان نے معاہدہ کیا ہے چین سے یہ گوادر کا، اور یہ موتیوں کی مالا ہے. آپ کو پتہ ہی ہے سری لنکا میں ہمبن توتا کی بندرگاہ اور چٹاگانگ بنگلہ دیش کی چٹاگانگ بندرگاہ، یہ تینوں ایک مالا کی طرح ہیں. امریکہ یہ قطعا نہیں پسند کرتا کہ چائنا اس طرح ترقی کرے اور پاکستان کی بہتری ہو گوادر کے بارے میں. اب دیکھنا یہ ہے کہ امریکہ کہتا ہے کہ پاکستان اسی طرح ایران کے ساتھ معاہدوں سے اعتراض کرے. کیا ہم آزاد ہیں؟ دیٹس اے کوشچن. کیا ہم آزاد ہیں؟ پارٹی نے جو کام کیے اچھے تھے برے تھے، اس میں یہ کام بہت بہترین کام ہے، لیکن کیا ہم آزاد ہیں اس کو باقی؟ بہت شکریہ شاہ صاحب. اس میں مزید بھی آپ بات کر سکتے ہیں اگلے حصے میں. اور جو آپ نے پیغام دیا بلکہ ایک شعر کا سہارا لیا ہے. بالکل ہمارے پاس وہ الفاظ نہیں کہ بچوں کی یہ جو ہم تصویر دیکھ رہے ہیں اس پر کیا بات کی جائے اور کیا میسج دیا جائے. ایک اور کالر ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میں بول رہا ہوں محمد علی اختر بیلجیم سے. تو میں ایک قصیدہ پڑھنا چاہوں گا. جی بیٹا ضرور سنائیے. تھوڑا ایک شعر سنا دیں. سب سے اعلیٰ ہے حیدر کا
یہاں سر کو جھکانا پڑے گا، سب سے اعلیٰ ہے حیدر کا در، یہاں سر کو جھکانا پڑے گا، سب سے اعلیٰ ہے حیدر کا در، یہاں سر کو جھکانا پڑے گا، سب سے اعلیٰ ہے حیدر کا در، یہاں سر کو جھکانا پڑے گا، اس میں اعظم ہے، اس میں اعظم ہے نام علی، نعرہ سب کو لگانا پڑے گا، سب سے اعلیٰ ہے حیدر کا در، یہاں سر کو جھکانا پڑے گا۔ جزاک اللہ۔ اس میں اعظم ہے سبحان نام اللہ۔ علی، سبحان نعرہ سب اللہ۔ کو لگانا پڑے گا، سبحان اللہ۔ اور جیسے شاہ صاحب نے ان شہداء کو کہا نا کہ یہ مولا علی اصغر علیہ السلام کی فوج ہے، تو دیکھیں یہ جو چھوٹے چھوٹے بچے اس وقت جو میسج دے رہے ہیں، جو سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، وہ بھی شعور رکھتے ہیں، وہ بھی بصیرت رکھتے ہیں۔ آپ نے جلوسوں میں دیکھا ہوگا چھوٹے چھوٹے بچے وہ بھی لبیک یا حسین کی پٹیاں باندھ کے، اپنا بینر لگا کے، وہ ان بچوں کے جو خون کی جو آواز ہے، جو پکار ہے، وہ ان کو یہ جو حاضر بچے ہیں وہ بھی رائے گاہ نہیں جانے دے رہے۔ تو یہ شعور ہے، بیداری ہے، جو بچے سے لے کے بڑا بھی محسوس کر رہا ہے۔ الحمدللہ۔ ایک اور کالر۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، میں حیدر علی کچی بات کر رہا ہوں لاڑکانہ سے۔ جی جزاک حیدر اللہ، علی بہت کچی شکریہ۔ صاحب۔ جی بھائی۔ اور میں کوٹہ کے شہیدوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جزاک اور بی بی سیدہ کی شان میں دو مصرے بتانا چاہتا ہوں۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ واجل فرجہ۔ کیا مقام زینب کا، کیا بتاؤں مقام زینب کا، اس میں اعظم ہے نام زینب کا، کیا بتاؤں، اور میں تو کیا خود قصیدہ پڑھتے ہیں، میں تو خود قصیدہ پڑھتے ہیں، میرے بارا امام زینب کا، کیا بتاؤں، سارے نبیوں سے کہہ رہا تھا خدا، سبحان اللہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد واجل فرجہ۔ جی حیدر علی صاحب تھے لاڑکانہ سے۔ اور دیکھیں جب ہم پہلی بات کر رہے تھے کہ ہمارے پاس الفاظ نہیں ہوتے، لیکن در اہل بیت علیہم السلام اور حضرت پاک بی بی زینب سلام اللہ علیہا کا آپ نے قصیدہ پیش کیا، تو یہ وہ پاک ہستیاں ہیں کہ جس طرح جو ظلم اور ستم ہے کس طرح صبر کرنا ہے، یہی ہستیاں ہمیں دلاسا دینے والی ہیں، اور ان کا نام ایسی طاقت ہے، لبیک یا حسین، اپنے لاشیں پڑے ہوئے ہیں، اپنے عزیزوں کے لاشیں پڑے ہوئے ہیں، لیکن زبان پہ جب لبیک یا حسین ہے تو اس میں ایک ایسا حوصلہ ہے، ایک ایسا جرت ہے جس نے پتھروں کو بھی پاش پاش کر دیا ہے۔ تو یہ مولا کا خاص کرم ہے۔ ایک پوائنٹ مقصود حسین سید صاحب بہت امپورٹنٹ دے کے گئے اس وقت گوادر پورٹ کا، اور ہم سب کو سوچنا پڑے گا کہ کہیں کوئی ایسے عناصر تو نہیں ہے جو پاکستان کو تباہ کر رہے ہیں، یا بہت ہی بڑا یہ پوائنٹ وہ دے کے گئے، ہمیں سوچنا پڑے گا۔ جی بالکل۔ تو ناظرین بریک کا وقت ہے، بریک کے بعد جو آج کا ہمارا ٹاپک ہے مادری زبان، ماں بولی، تو ماں دھرتی سے ہم پیار اسی وقت کر سکتے ہیں جب ہم ماں بولی بھی اس کو بھی اپنائیں یا اس کی بھی اہمیت کو جانیں۔ تو کل جیسے 21 فروری کو وہ دن ہم منا نہیں سکے، دنیا بھر میں عالمی طور پہ مادری زبان کا دن منایا گیا تھا، ہم کون کون سی مادری زبانیں بھلا رہے ہیں، کیوں بھلا رہے ہیں، کیوں احساس کمتری محسوس کرتے ہیں اپنی کوئی بھی زبان بولنے میں، تو اس پر بات کر سکتے ہیں اس چھوٹے سے وقفے کے بعد۔